मुमकिन है कि अल्फाज मेरा साथ न दे, ये भी डर है कि फसाना न बना लूं तुझको, ये भी डर है कि फसाना न बना लूं तुझको। मैं मुसव्विर हूँ तेरा नक्श बना लूं, लेकिन नक्श फिर नक्श है, मैं जान कहाँ से लाऊं। नक्श फिर नक्श है, मैं जान कहाँ से लाऊं। तेरी सूरत का कोई अक्स तो बन सकता है, तेरी सूरत का कोई अक्स तो बन सकता है, तेरी सीरत का मैं इंसान कहाँ से लाऊं। तेरी सूरत का कोई अक्स तो बन सकता है, तेरी सीरत का मैं इंसान कहाँ से लाऊं। लबो रुखसार की रंगीनी भी आ सकती है, कैसे आ सकती है, लेकिन तेरी बातों की मिठास, तेरी आंखों का कोई जाविया बन सकता है। निगहे लुत्फ का पर कैसे समाए एहसास, तेरी जुल्फों की कोई नक्ल तो बन सकती है। नक्ल में असल की सच्चाई कहाँ से आए। तेरे अबरू पे कोई शिकन कोई उभारूं, लेकिन तेरे अबरू पे शिकन कोई उभारूं, लेकिन तेरे अफकार की गहराई कहाँ से आए। खालो कद चेहरे के दिलकश तो बना सकता हूँ, आज़म मुहकम की वो तनवीर नहीं बन सकती। मैं दिखा सकता हूँ रुखसार पे बहते आंसू, दर्द की सोच की तस्वीर नहीं बन सकती, दर्द की सोच की तस्वीर नहीं बन सकती। नो के मिर्जां की लताफत भी उभर सकती है, जज्बे लुत्फ का पैराए इजहार कहाँ, हुस्न जाहिर की तो बन जाएगी बेमिसल शबीह, बातिनी हुस्न के इखलास के अनवार कहाँ। किसी खाके में समूदूं तेरा हुस्न जमाल, किसी खाके में समूदूं में तेरा हुस्न जमाल, तेरे इखलास की राहनाई नहीं आ सकती। सरो कद तू नजर आ जाए ये हो सकता है, शख्सियत की तेरी ऊंचाई नहीं आ सकती, शख्सियत की तेरी ऊंचाई नहीं आ सकती। तो अच्छा एक गजल सुन लीजिए। चेहरों के कद्दो काल को पढ़कर किताब लिख, चेहरों के कद्दो काल को पढ़कर किताब लिख, लाला उदास उदास शगुफ्ता गुलाब लिख, लाला उदास उदास शगुफ्ता गुलाब लिख। पैमाने इश्क हुस्न तलब इंतहाए शौक, पैमाने इश्क हुस्न तलब इंतहाए शौक। कुछ तो अता पता दिले खाना खराब लिख, कुछ तो अता पता दिले खाना खराब लिख। पैमाने इश्क हुस्न तलब इंतहाए शौक, कुछ तो अता पता दिले खाना खराब लिख। हर मरहले में एक नई शख्सियत तराश, हर मरहले में एक नई शख्सियत तराश। वारफ्तगी का नाम रहे इनकलाब लिख, वारफ्तगी का नाम रहे इनकलाब लिख। कब तक ये इंतजार सवालों जवाब का, कब तक ये इंतजार सवालों जवाब का। और आके दिल पे आप ही अपना हिसाब लिख, और आके दिल पे आप ही अपना हिसाब लिख। कब तक ये इंतजार सवालों जवाब का, और आके दिल पे आप ही अपना हिसाब लिख। जोरे कलम का चलता है सिक्का बहुत यहाँ, जोरे कलम का चलता है सिक्का बहुत यहाँ। हर नामुराद शौक को तू कामयाब लिख, हर नामुराद शौक को तू कामयाब लिख। और मुक्ता है कि जावेद इस हयात का कोरा है हर वरा, जावेद इस हयात का कोरा है हर वरा। पूरी न हो सके तो अधूरी किताब लिख, पूरी न हो सके तो अधूरी किताब लिख। जावेद इस हयात का कोरा है हर वरा, पूरी न हो सके तो अधूरी किताब लिख। ये चंद चीजें आपकी खिदमत में पेश। मैं कहना ये चाहता हूं कि जावेद हाशमी साहब, आप जैसे लोग पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक पुल का काम दे सकते हैं। और आप खुद ये बात देखेंगे कि पाकिस्तान के मुसलमान भारत के लोगों के खिलाफ कोई बुग़्ज़ व इनाद नहीं रखते। हम यही बात चाहते हैं कि हमारे दरमियान बेहतरीन ताल्लुकात हों,
کاش بھارت کو اس بات کا احساس ہو جائے کہ کشمیر وہ جبر حاصل نہیں کر سکتا. اب تو ظاہر بات ہے کہ بارڈر پر انہوں نے پوری اپنی بارڈر کی دیوار بھی کھڑی کر دی ہے. اس بات کا امکان نہیں ہے کہ یہاں سے لوگ جائیں، لیکن کشمیر میں جو آزادی کی جدوجہد ہے وہ ابھی تک مان نہیں پڑ سکی ہے. میری دعا ہے کہ خدا کرے یہ مسئلہ حل ہو اور پاکستان اور بھارت کے درمیان بہترین تعلقات ہوں، آنا جانا کھلے. اور جاوید ہاشمی صاحب جس طرح سے آئے ہیں، ان کا مخاطب انسان ہے. یہ دوستی کا پیغام ہے، محبت کا پیغام ہے، ہمدردی کا پیغام ہے، دل کی آواز ہے، آرزو ہے. میں جاوید صاحب آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں اور آپ کی معرفت بھارت کے تمام لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے مسلمان ان سے بہتر تعلقات کے خواہش مند ہیں، لیکن یہ اس کے بغیر ممکن نہیں ہو سکتا کہ ہمارے درمیان جو تنازعات ہیں وہ حل نہ کیے جائیں. اور کوئی ہوش مند آدمی اس بات کا انکار نہیں کر سکتا کہ اصل تنازع مسئلہ کشمیر ہے. میں ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں اور میری دعا ہے کہ خدا کرے آمد و رفت کے سلسلے جاری رہیں. مسلم پروفیسر سجاد صاحب نے یہ کتاب شائع کی ہے اور مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ یہ پاکستان میں عام ہوگی اور یہ آپ کا پیغام پاکستان کے گھر گھر پہنچے گا. بہت بہت شکریہ. عنایت علی خان صاحب کا آپ نے سنجیدہ اور مداحیہ دونوں کلام سنا ہے. کیا ضرورت ہے آگے مزید کچھ کہنے کی؟ دیکھیے سر اگر بغیر وردی کا بھی ہو تو اتنا احتیاط ہو رہتا. اصل تو ورد تو وردی سے ہوتی ہے، لیکن بعض اوقات تو وردی کو داغ مفارقت دینا بھی پڑتا ہے. جناب صدر عمرہ کر کے آئے، ملے انمول رحمت کے خزانے، مگر احرام جب باندھا تو سوچا یہ وردی کیوں اتروا دی خدا نے. اور یہ بھی کہ وردی اصل میں وردی کے نیچے بھی کوئی چیز ہے. جس طریقے سے جن کی جان توتے میں ہوتی ہے تو وہ بھی سن لیجیے کہ جو تم وردی اتروانے چلے ہو کوئی اس کام کا ایکسپرٹ بھی ہے، کوئی اس کام کا ایکسپرٹ بھی ہے. نہیں ہے مسئلہ وردی کا تنہا کہ اس کے نیچے ایک بش شرٹ بھی ہے. نہیں ہے مسئلہ وردی کا تنہا، نہیں ہے مسئلہ وردی کا تنہا کہ اس کے نیچے ایک بش شرٹ بھی ہے. مومن نے کہا تھا، اقبال نے کہا تھا کہ بتوں سے تجھ کو امید ہے، خدا سے نومیدی مجھے بتا تو صحیح، اور کافری کیا ہے تو سارے بت واسل جہنم ہو چکے ہیں، ان کی جگہ بش نے لے لی ہے کہ بشوں سے تجھ کو امید ہے. خدا سے نومیدی مجھے بتا تو صحیح. اور مومن خان مومن نے کہا تھا کہ مومن ایمان قبول دل سے مجھے، مومن ایمان قبول دل سے مجھے، وہ بت آزرد اگر نہ ہو جائے تو کلمہ پڑھتے ہوئے بھی ڈرتے ہیں کہیں اس کو خبر نہ ہو جائے. یعنی ایمان قبول دل سے ہمیں اور بش آزرد اگر نہ ہو جائے. تو آپ نے صدر تو بنایا، لیکن وردی والے صدر کی بات ہی ہوتی اور ہوتی. آپ کی محبت ہے، میں شہزاد کے قابل نہیں تھا، لیکن چونکہ غریب الوطن ہوں میں دربار سے حاضر ہوا ہوں اس لیے آپ نے. اور یہ کہ عمر بھی جتنی ہے اس سے زیادہ لگتی ہے، اس لیے اس اعزاز کا مستحق بجائے عمر بھی ہو جاتا ہوں. اس پر یاد آیا کہ ہندوستان ہی کے ایک بزرگ تشریف لائے تھے، ان کو صدارت کا منصب سونپا گیا، اور جب صدارتی کلام کی باری آئی تو انہوں نے کہا بھائی میں کلام تو سناتا ہوں لیکن واقعہ سن لیجیے کہ میری ہی عمر کے ایک صاحب ہندوستان گئے تھے آپ کے یہاں سے، اور جب انہوں نے غزل شروع کی تو ایک سامنے بڑے بگڑے ہوئے تیور کے ساتھ لاٹھی ہاتھ میں لیے آگے بڑھا اسٹیج کی طرف. شاعر سہم کے خاموش ہو گئے. میں کہا نہیں حضرت آپ تو ہمارے مہمان صدر ہیں، آپ سے تو ہم 2 غزلیں اور سنیں گے، مجھے اس کا نام بتائیے جو آپ کو لے کر آیا ہے. تو یہ مجاہد صاحب کا کارنامہ ہے اور حاشر صاحب، میں قصوروار نہیں ہوں. تو یہ آپ نے کہا تھا مداحیہ بھی سنا ہے اور سنجیدہ بھی. ابھی ایک پروگرام ریکارڈ کرا کے آ رہا ہوں، پی ٹی وی آتا ہے کیفے ادب، تو اس میں گفتگو کا آغاز میں نے اپنے تعارف سے کیا تھا
کہ مجھے کچھ لوگ ملا اور کچھ